اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع کا نام لے کر جو رحیم مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مجھے امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ میں آج بھی آپ لوگوں کے لیے ایک نہایت کارآمد اور مفید وظیفہ لے کر آئی ہوں، لیکن ایک وظیفہ بتانے سے پہلے میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ میری اس ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اور لوگ بھی اس وظیفے سے فائدہ اٹھا سکیں۔ یہ وظیفہ خاص جمعے کے دن کے لیے ہے۔ آپ نماز جمعہ کی نماز پڑھنے کے بعد نماز ظہر ادا کریں۔ نماز ظہر ادا کرنے کے بعد دو نفل نماز اللہ کے حضور ادا کریں۔ وہ نفل نماز ادا کرنی ہے آپ نے، اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کے حضور میں بیٹھ جانا ہے، اور جو بھی آپ کی مشکل یا پریشانی ہے اس کو اپنے اپنے ذہن میں رکھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 21 مرتبہ درود شریف کا ورد کرنا ہے۔ 21 مرتبہ درود شریف کا ورد کرنے کے بعد آپ نے دو تسبیحیں پڑھنی ہیں، یا حیو یا قیوم ہوگی، اور اس کے بعد دوبارہ 21 مرتبہ درود شریف کا ورد کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر ان کو گر گرا کر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی ہے۔ جو بھی آپ کی حاجت ہوگی، جو بھی آپ کی زندگی کا مسئلہ ہوگا، وہ اللہ تعالیٰ کے وس ہے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل سے انشاءاللہ ختم ہو جائے گا اور آپ کی تمام خواہشیں اور آپ کی تمام ضروریات پوری ہو جائیں گی۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو نماز پنجگانہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو ہر قسم کے شر سے محفوظ فرمائے۔ انشاءاللہ پھر آپ کس سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں اور ایک نئی وظیفہ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔